92 न्यूज की 10वीं सालगिरह पर मुबारकबादों का तांता बन गया। हुक्मरान हो या हिज़्ब इख्तिलाफ, 92 न्यूज के सहाफ़ती किरदार के मुतरफ। सदर वज़ीर आज़म की जानिब से भी मुबारकबाद के खुसूसी पैगामात। सदर ममलकत ने 92 न्यूज को सहाफ़ती असूलों का पासदार करार दिया। कहा मुख्तसर अरसे में 92 न्यूज की नुमाया कामयाबियां काबिल तारीफ हैं। वज़ीर आज़म ने भी 92 न्यूज की तारीफ की। कहा मुसाबकत के माहौल में मुख्तसर अरसे के दौरान 92 न्यूज ने अपना नाम बनाया। वज़ीर आज़म की 92 न्यूज के लिए मजीद तरक्कियों की दुआ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से भी 92 न्यूज को 10वीं सालगिरह की मुबारकबाद। चेयरमैन 92 न्यूज मियां मोहम्मद रशीद और पूरी टीम के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार। वज़राए आला समेत गवर्नर्स की जानिब से मुबारकबादों के पैगामात। विफाकी वज़रा और इंतजामी ओहदेदारों के भी तहनीयती पैगामात। तरक्की के मनाजिल तय करते रहने की दुआएं। हम पहले चीन के फिर और किसी और के इत्तेहादी हैं। हमारे दिल और सरहदें मिलती हैं। सदर आसिफ जरदारी की चीनी सदर से मुलाकात में गुफ्तगू। शी जिनपिंग ने कहा पाकिस्तान और चीन स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं, ताउन मजीद बढ़ाएंगे। दोनों सदूर की मुलाकात में बाहमी ताल्लुकात, इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख्याल। शराकतदारी के दायरा इख्तियार को मजीद वुसअत देने पर इत्तफाक। सदर ममलकत की बीजिंग में अजीम अवामी हॉल आमद। चीनी सदर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। सच्चाई की राह और हक़ाइक़ की चाह में चलते चलते 92 न्यूज़ के क़याम को दहाई मुकम्मल। 10 साल में बेमिसाल सहाफ़त, सबसे पहले खबर देने की रिवायत बरकरार। सहाफ़ती इक़दार और अखलाकी मयार की भी मुकम्मल पासदारी। बेबाक सहाफ़त और बेलाग तजिए 92 न्यूज़ की पहचान बन गए। सुनी सुनाई के बजाय सिर्फ सच्चाई नाजरीन तक पहुँचाना वाहिद मकसद रहा। 92 न्यूज़ की उसूलों पर मबनी सहाफ़त नाजरीन का हल्का वसी करने का बाइस बनी। मुल्क भर में नाज़रीन लम्हा ब लम्हा आगाही के लिए 92 न्यूज़ से मुंसलिक सच्चाई की आबियारी ने 92 न्यूज़ की जड़ें मज़ीद गहरी कर दी। देश हो या परदेश, खबर हर वक्त और बर वक्त। सुधार हमारा शार, नाजरीन का एतमाद ही हमारा वाहिद असासा। सच्चाई की खोज हमारा नस्बुलैन। 92 न्यूज की 10वीं सालगिरह पर मुबारकबादों का तांता बंद किया। हुक्मरान हो या हिस्ब इख्तिलाफ, 92 न्यूज के सहाफती किरदार के मुतरफ। सदर वज़ीर आज़म की जानिब से भी मुबारकबाद के खसूसी पैगामात। सदर मुमलिकत ने 92 न्यूज़ को सहाफ़ती असूलों को पासदार करार दिया। कहा मुख्तसर अरसे में 92 न्यूज़ की नुमाया कामयाबियाँ काबिल तारीफ हैं। वज़ीर आज़म ने भी 92 न्यूज़ की तारीफ की। कहा मुसाबकत के माहौल में मुख्तसर अरसे के दौरान 92 न्यूज़ ने अपना नाम बनाया। वज़ीर आज़म की 92 न्यूज़ के लिए मज़ीद तरक्कियों की दुआ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से भी 92 न्यूज़ को 10वीं सालगिरह की मुबारकबाद। चेयरमैन 92 न्यूज़ मियां मोहम्मद रशीद और पूरी टीम के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार। वज़राए आला समेत गवर्नर्स की जानिब से मुबारकबादों के पैगामात। विफाकी वज़रा और इंतजामी अहदेदारों के भी तहनीती पैगामात। तरक्की के मुतनाज़िल तय करते रहने की दुआएं। पाकिस्तानी मीडिया में टेक्नोलॉजी का बानी 92 न्यूज़ आज भी लासानी। जिद्दत हमारा तुरा इम्तियाज, नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल काबिल नाज। HD+ स्क्रीन शीशे की तरह शानदार, डॉल्बी साउंड से आवाज़ भी जानदार। मीलों दूर से होलोग्राम पर राब्ते, ऑक्सीमेट्री पर 7 समंदर पार के नज़ारे। ऑगमेंटेड रियलिटी भी हमारे 360 वर्चुअल स्टूडियो की शान। जदीद DSNGs के जरिए चप्पे चप्पे तक हमारी रसाई। 92 न्यूज़ के प्रोग्राम्स यकसा मकबूल। दीन की तदरीज और तदरीस 92 न्यूज़ की तरशी। कलाम पाक की तलावत से सुबह का आगाज़ 92 न्यूज़ की रवायत। दीनी प्रोग्राम सुबह नूर से शुरू होने वाली 92 न्यूज़ की ट्रांसमिशन नाजरीन की पसंदीदा। हर मक़ता फ़िक्र के उलमा कराम सुबह नूर के मेहमान बनते हैं। हर साल खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन की रवायत भी बरकरार। हालात हाज़रा पर 92 न्यूज़ के प्रोग्राम भी अपने मिसाला। गफलत की दास्तान हो या बदउनवानी का दाग, महंगाई की दुहाई हो या दहशतगर्दी का नासूर, छुपी खबरों का खुलासा 92 न्यूज़ के हर प्रोग्राम्स का खासा है। ज़रिक और जहदीदा एंकर्स की टीम हर पल मुतहरिक, हक़ाइक़ पर मबनी तज्ज़िये, तबसरे और आगाही। सोशल मीडिया पर अफवाहों के दरमियान 92 न्यूज़ सच्चाई और हक़ाइक़ का पनपता शजर। हम कराते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी नेक नियति पर मबनी सहाफ़त से रोशनास।
صحافتی اصولوں کی پاسداری کے باعث سوشل میڈیا پر بھی ناٹی ٹو نیوز کے دیکھنے والوں کی تعداد دن بدن بڑھنے لگی۔ کامیابیوں کا یہ سفر محض ہمارے ناظرین کے بھروسے کا مرہون منت۔ دنیا بھر میں کیا ہو رہا ہے، عالمی منظرنامے پر بھی 92 نیوز کی کڑی نظر۔ ہم نے رکھا پاکستانیوں کو باخبر۔ ہمارے نمائندوں نے کی دیس پردیس میں واقعات کی لمحہ بلمحہ کوریج۔ قدرتی آفات ہوں یا ہو جنگ کا منظرنامہ، دنیا کے بدلتے سیاسی اور معاشی رنگوں سے رکھا عوام کو باخبر۔ بیرون ملک ناظرین بھی 92 نیوز کے صحافتی کردار کے معترف۔ مختلف ممالک میں متحرک 92 نیوز کے رپورٹرز کی کارکردگی پر بھی اظہار اطمینان۔ ہمارے دیکھنے والوں نے عالمی صحافی صفوں میں 92 نیوز کے مسلمہ کردار پر مہر تصدیق ثبت کر دی۔ ہم پہلے چین کے پھر کسی اور کے اتحادی ہیں، ہمارے دل اور سرحدیں ملتی ہیں۔ صدر آصف علی زرداری کی چینی صدر سے ملاقات میں گفتگو۔ شی جن پنگ نے کہا پاکستان اور چین اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، تعاون مزید بڑھائیں گے۔ دونوں صدور کی ملاقات میں باہمی تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال، شراکت داری کے ادارہ اختیار کی مزید وسعت دینے پر اتفاق۔ صدر مملکت کی بیجنگ میں عظیم عوامی حال آمد، چینی صدر نے پرتپاک استقبال کیا۔ پاکستان نے کشمیر کی خاطر 3 جنگیں لڑیں، 10 جنگیں بھی لڑنا پڑیں تو لڑیں گے۔ کشمیر پاکستان کا حصہ تھا اور رہے گا۔ آرمی چیف جنرل سید آصم منیر کی آزاد کشمیر میں کشمیری عمائدین سے گفتگو۔ کہا بھارتی مظالم سے کشمیریوں کی تڑپ مزید بڑھ رہی ہے، بلا شبہ کشمیر ایک دن ضرور آزاد ہوگا۔ سپہ سالار نے فوجی افسران اور سپاہیوں کی غیر متزلزل لگن، پیشہ ورانہ مہارت اور جنگی تیاری کی تعریف کی۔ حکومت نے پی ٹی آئی کے 8 فروری کے احتجاج پر جوابی حکمت عملی بنا لی۔ کام کو عزت دو کے سلوگن پر 3 روزہ تقریبات کا شیڈیول تیار۔ وزیر اعظم آج یوم تعمیر و ترقی کی افتتاحی تقریب سے خطاب کریں گے۔ 1 سال کی کارکردگی کا احاطہ ہوگا۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کے نام خط خوانی پی ٹی آئی کی شدید مایوسی اور پریشانی کا اظہار ہے۔ بے مقصد خطوط نویسی سے کچھ نہیں ملے گا۔ امریکہ میں خواتین کے کھیلوں میں مردوں کی شمولیت پر پابندی عائد۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ کہا اب خواتین کے کھیل صرف خواتین کے لیے ہوں گے۔ اولمپکس میں ٹرانسجینڈر نے ایک خاتون کا گولڈ میڈل چرا لیا تھا، اب یہ خوف نہیں ہوگا کہ کوئی ٹرانسجینڈر خواتین کا میڈل چرا لے گا۔ خواتین کی کھیلوں میں ٹرانسجینڈر کو شامل کرنے والے اسکولوں کی فنڈنگ بند کر دیں گے۔ امریکی فوج سے بھی ٹرانسجینڈرز کو نکال رہے ہیں۔ امریکہ کی کئی ریاستوں میں آج برفانی طوفان کی وارننگ۔ بڑے پیمانے پر بجلی کی بندش اور مواصلاتی نظام میں خلل کا خدشہ۔ میری لینڈ، پینسلوینیا، ورجینیا، ویسٹ ورجینیا میں 4 انچ تک برف باری کا امکان۔ کچھ کاؤنٹیز کے سرکاری اسکولوں نے برفانی طوفان کے پیش نظر کلاسز منسوخ کر دی۔ برفانی طوفان سے شمالی مسوری کی بیشتر سڑکیں برف سے ڈھک گئیں۔ کینساس سٹی میں ہائی ویز کے کچھ حصے ٹریفک کے لیے بند۔ مغربی ورجینیا کے بیشتر حصول اور شمال مشرقی کینٹکی میں سیلاب کا خطرہ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جنوب مغربی ورجینیا میں بھی موسلادھار بارشوں سے سیلاب کا امکان۔ پرنس رحیم آغا خان اسماعیلی فرقے کے نئے پیشوا بن گئے۔ پرنس کریم آغا خان نے اپنی وصیت میں رحیم آغا خان کو اسماعیلی کمیونٹی کا 50واں امام نامزد کیا تھا۔ پرنس رحیم 4 بچوں میں سے دوسرے نمبر پر ہیں۔ پرنس کریم آغا خان کی تجہیز و تکفین پرتگال میں ہی ہوگی۔ پاکستان کی نمائندگی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کریں گے۔ گلگت بلتستان حکومت کا پرنس کریم آغا خان کے انتقال پر 3 روزہ سوگ کا اعلان۔ امریکی صدر ٹرمپ کے غزہ پر قبضہ کرنے کے بیان کی دنیا بھر سے مذمت۔ حماس اور فلسطینی اتھارٹی نے ٹرمپ کے بیان کو مضحکہ خیز قرار دے دیا۔ حماس نے کہا امریکہ کی پشت پناہی کے باوجود اسرائیل کو شکست دی۔ جب تک ایک بھی فلسطینی ہے کوئی غزہ پر قبضہ نہیں کر سکتا۔ سعودی عرب، چین، ترکیہ، فرانس، برطانیہ، برازیل، آسٹریلیا کی بھی مذمت۔ 2 ریاستی حل پر کام جاری رکھنے کا اعادہ۔
امریکی سینیٹرز کرس مرفی اور کرس وان ہولن نے ٹرمپ کو پاگل قرار دے دیا، کہا غزہ پر ٹرمپ کا بیان گھٹیا مذاق ہے۔ فلسطینیوں کی حمایت میں وائٹ ہاؤس کے باہر مظاہرہ بھی کیا۔ غزہ پر امریکی کنٹرول کے لیے ٹرمپ کی تجویز قابل تعریف ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے ٹرمپ کی غزہ پالیسی کو دشمنی کے تناظر میں نہ دیکھا جائے۔ امریکی صدر نے غزہ کی تعمیر نو کی پیشکش کی ہے، جبکہ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ کہتی ہیں کہ امریکہ کا غزہ میں فوج بھیجنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ ٹرمپ خطے میں استحکام کے لیے غزہ کی تعمیر نو میں امریکی شمولیت کو لازمی سمجھتے ہیں۔ وفاقی وزیر جام کمال خان نے جدہ میں پہلی میڈ ان پاکستان نمائش کا افتتاح کر دیا۔ جام کمال خان کا پاک سعودی تجارتی تعلقات مزید مضبوط بنانے پر زور۔ میڈ ان پاکستان نمائش میں 137 پاکستانی کمپنیز کی شرکت۔ وفاقی وزیر کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ اقتصادی تعاون کو وسعت دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ جام کمال خان کا پاکستانی نوجوانوں کی مہارت بڑھانے کے لیے مشترکہ اقدامات پر زور۔ وفاقی وزیر کا سعودی قیادت کی جانب سے نمائش کے انعقاد میں تعاون پر اظہار تشکر۔